चीन के तबाहकुन मंसूबों ने अमेरिका समेत आलमी ताकतों के होश उड़ा दिए। चीन इस हद तक खतरनाक साबित होगा ये तो शायद दुनिया की किसी भी एजेंसी ने सोचा तक न था। और दोस्तों, चीन अमेरिका, भारत, रूस और दूसरी आलमी ताकतों की तरह बच्चों जैसी हरकतें नहीं करता कि एक जहाज़ हाथ में आया नहीं और पूरे पिंड में शोर मचा दिया कि हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। नहीं जनाब, चीन अपने कार्ड एक एक करके दुनिया के सामने ला रहा है। और यकीन करें, चीन की हर नई चाल, चीन की हर नई दरियाफ्त पहले से कहीं ज़्यादा खतरनाक और दिल दहला देने वाली होती है। यही वजह है जो आज सर्जिकल स्ट्राइक की धमकियां देने वाला भारत अपने 20 से ज़ायद भारतीय सूरमाओं के जहन्नुम वासिल होने के बाद भी चीनी ड्रैगन के आगे सर झुकाए खड़ा है। चीन ने मोदी सरकार की तमाम चालें उल्ट दी हैं। चीन ने गहरे पानियों में ऐसा खतरनाक काम कर दिखाया जो शायद अमेरिका बहादुर ने ऐसा सोचा भी ना था। चीन अब कौन सी खतरनाक चाल चलने लगा है जिसकी खबर मिलते ही अमेरिका और भारत की चीखें निकल रही हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। दोस्तों, चीन एक के बाद एक ऐसा मिशन सामने ला रहा है कि जिससे भारत और अमेरिका की नींदें हराम होती चली जा रही हैं। अमेरिका ने अपनी जंगों के दौरान दुनिया में सिर्फ तबाही फैलाई है, लेकिन चीन ने अपने तरक्की के सफ़र के दौरान अमन के सिवा किसी और चीज़ का सहारा नहीं लिया। और अब तरक्की की बुलंदियों पर पहुंचने के बाद चीन भारत और अमेरिका के लिए एक डरावना ख्वाब बन चुका है। चीन अब किसी भी अमेरिकी धमकी का तगड़ा जवाब देता है। चीन ने अपने दिफा के लिए इस तर्ज की टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवाई है जिससे मोसाद, CIA और राज सख्त परेशान हैं। चीन जैसे जैसे आलमी सतह पर अपना असर व रसूख बढ़ा रहा है, वैसे वैसे इंडो पैसिफिक से लेकर साउथ चाइना सी तक उसके दुश्मनों में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। यही वजह है कि चीन ने अपनी दिफाई सलाहियतों में भी इजाफा कर दिया है। चीन के इक्तसादी फैलाव और असर रसूख को रोकने के लिए इस वक्त दो ताकतें अमेरिका और भारत अपनी पूरी कोशिश कर रही हैं। दोनों ममालिक चीन के वन बेल्ट वन रोड मंसूबे को नाकाम करने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं और गवादर में CPEC भी उनका निशाना है। चूँकि भारत चीन से एक बार फिर ठुकाई करवा चुका है, तो अब इंडो पैसिफिक में इसराइल अरब ममालिक के कंधों पर सवारी करके भारत की मदद को आ रहा है। इसराइल यहाँ बैठकर अमेरिका की सरपरस्ती में भारत की मदद से न सिर्फ चीन के खिलाफ खेल खेलेगा, बल्कि पाकिस्तान में चीन के अरबों डॉलर के प्रोजेक्ट CPEC को भी नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगा। ऐसे में चीन, अमेरिका, भारत और इसराइल की एक एक हरकत पर गहरी नज़र रखे हुए है। एक तरफ जब अमेरिका भारत और इसराइल के साथ चीन के खिलाफ साजिशों के जाल बुन रहा है, तो दूसरी तरफ चीन भी इन साजिशों का तोड़ निकालने की कोशिश में मसरूफ़ है। और अब खबर ये आ रही है कि चीन ने गवादर को महफूज बनाने के लिए ज़ेरे ज़मीन पानी के अंदर एक जदीद और खुफिया मिलिट्री बेस बनाई है, जिसके ज़रिए चीन अब छुप कर भारतीय और चीनी आबदोज़ों और बहरी जहाज़ों को आसानी से निशाना बना सकता है। चीन ने ये बेस बनाकर इंडो पैसिफिक में ना सिर्फ भारत का रास्ता बंद किया है, बल्कि अमेरिका के ख्वाबों को भी चिकना चूर कर दिया है। अमेरिकी क़यादत का कहना है, हमें तो समझ ही नहीं आई कि चीन ने अंडरग्राउंड मैरीन बेस बनाने का मंसूबा कब शुरू और कब मुकम्मल किया। इससे कबल चीन साउथ चाइना सी में इसी तर्ज की अंडरग्राउंड बेस बना चुका है और हाल ही में चीन की जानिब से बनाई गई बेस ख़ास तौर पर भारत के लिए मौत के मुतरादिफ है। दोस्तों, दूसरी जानिब चीन का अमेरिका और भारत पर खौफ इस कदर बढ़ चुका है कि अमेरिका और भारत मिलकर चीन के खिलाफ एक मजबूत इत्तेहाद बनाने के साथ साथ तिजारती ताउन को बढ़ाने की कोशिश भी कर रहे हैं, ताकि इंडो पैसिफिक खित्ते में चीन के बढ़ते हुए असर व रसूख का मुकाबला किया जा सके। इस मकसद के लिए इन ममालिक पर मुश्तमिल एक गैर रस्मी प्लेटफार्म सिक्योरिटी डायलॉग या क्वाड कायम किया गया है। ताहम इस शराकतदारी के मुस्तकबिल को जापान और अमेरिका में मुमकिना अंदरूनी सियासी तब्दीलियों के बाइस मुस्तकबिल में ख़तरात लाहिक हैं।
چین اور بھارت کے درمیان سرحدی تنازع پر مذاکرات میں ہونے والی پیش رفت بھی یہ طے کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گی کہ چار ممالک کا یہ اتحاد کتنا مؤثر ہوگا۔ ستمبر کے آغاز میں امریکہ کے ڈپٹی وزیر خارجہ اسٹیفن بیگن نے کہا تھا کہ اتحاد میں شامل ممالک کی کوشش ہے کہ اکتوبر کے آخر تک نئی دہلی میں اجلاس منعقد کیا جائے تاکہ مشترکہ مفادات کی بنیادوں پر اس اتحاد کو ایک رسمی شکل دی جا سکے۔ امریکہ کے نائب وزیر خارجہ کے اس بیان سے قبل اس سال کے آغاز میں آسٹریلیا، بھارت اور جاپان کے نمائندے ایک ایسے اتحاد کو قائم کرنے پر اتفاق کر چکے ہیں جس کے ذریعے انڈو پیسفک خطے میں تجارتی روابط کو مضبوط کر کے اس خطے میں چینی غلبے کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اس چار فریقی اتحاد کو 2007 میں اس وقت کے جاپانی وزیر اعظم شنزو ایبے کی کوششوں سے غیر رسمی طور پر قائم کیا گیا تھا۔ دوستو، اسی سال چاروں ممالک نے بحیرہ ہند میں مشترکہ بحری مشقیں بھی کی تھیں، تاہم چین مخالف یہ اتحاد اپنے اہداف حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ 2008 میں آسٹریلیا ان مشقوں سے نکل گیا اور بھارت نے اسے دوبارہ شرکت کی دعوت نہیں دی۔ بھارتی میڈیا کی حالیہ رپورٹوں کے مطابق اگلے برس کے آغاز میں یہ بحری مشقیں متوقع ہیں اور اب انڈیا ان میں آسٹریلیا کو شرکت کی دعوت دینے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس اتحاد میں انڈیا کی دوبارہ دلچسپی کا مقصد اپنی سرحدی حدود کو محفوظ کرنے کے لیے بین الاقوامی حمایت اور مدد حاصل کرنا اور چین کے خلاف ایک مضبوط فورس تیار کرنا ہے۔ بھارتی اخبار دی پرنٹ اس بارے میں لکھتا ہے کہ اس موقع پر آسٹریلیا کو مشترکہ بحری مشقوں میں شرکت کی دعوت دینے کا مطلب چین کو یہ پیغام دینا کہ مجموعی طور پر انڈو پیسفک خطے کے تناظر میں یہ ممالک چین کے خلاف جمع ہو رہے ہیں۔ مبصرین کے مطابق بھارت کی ایسی کوئی کوشش چین کو مزید ناراض کر سکتی اور وہ اس وقت جاری مذاکرات کو ختم کر سکتا ہے۔ تجارت، سیکیورٹی اور مبینہ جاسوس جیسے معاملات پر آسٹریلیا اور چین کے اختلافات نے آسٹریلیا کو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے قریب کر دیا ہے۔ آسٹریلوی میڈیا ABC پر نشر ہونے والی کچھ مبصرین کی رائے کے مطابق چین کو یہ امید نہیں تھی کہ ایسا کوئی اتحاد وجود میں آ سکتا ہے، لیکن انہوں نے ہمیں ایسا کرنے پر مجبور کیا ہے۔ یہی بات انہیں پریشان کر رہی ہے۔ دوسری جانب چین بھی اس اتحاد کا مقابلہ کرنے کے لیے پوری طرح تیاری کر چکا ہے۔ چین اس اتحاد کے لیے مزید کئی سرپرائز بھی تیار کیے بیٹھا ہے جو وقت آنے پر سامنے لائے جائیں گے۔ دوستو، انڈو پیسفک خطے میں چین اپنے بڑے اہداف والے منصوبے بیلٹ اینڈ روڈ اور بحیرہ جنوبی چین میں فوجی موجودگی پر عمل پیرا ہے۔ مبصرین کے خیال میں اگر یہ اتحاد ایک رسمی شکل اختیار کر لیتا ہے تو یہ صدر ٹرمپ کی انتظامیہ کی بڑی کامیابی تصور کی جائے گی، جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی وجہ سے امریکہ عالمی قیادت کے لحاظ سے کمزور ہوا ہے۔ دریں اثنا چینی میڈیا اس اتحاد کے مؤثر ہونے کے امکان کو رد کر رہا ہے۔ اس اتحاد میں چین کا مقابلہ کرنے کی کتنی صلاحیت ہے، اس کا دار و مدار اس بات پر ہوگا کہ رکن ممالک اپنے اہداف پر کتنے واضح طریقے سے اتفاق کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس بات کی بھی کوشش ہو رہی ہے کہ جنوب مشرقی ایشیا کی تنظیم آسیان کے کچھ رکن ممالک کو بھی اس اتحاد کا حصہ بنایا جائے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ اس اتحاد کا اصل امتحان یہ ہوگا کہ چین کے ساتھ دو طرفہ تنازعات میں رکن ممالک کس حد تک ایک دوسرے کے ساتھ دیتے ہیں۔ اس اتحاد کو زیادہ مضبوط اور گہرا بنانے کے لیے رکن ممالک کے درمیان زیادہ سے زیادہ دو طرفہ معاہدوں کی ضرورت ہے۔ اس اتحاد کو زیادہ مضبوط اور گہرا بنانے کے لیے رکن ممالک کے درمیان زیادہ سے زیادہ دو طرفہ معاہدوں کی ضرورت ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ اس اتحاد کا اصل امتحان یہ ہوگا کہ چین کے ساتھ دو طرفہ تنازعات میں رکن ممالک کس حد تک ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں۔ دوستو، نومبر میں امریکی صدارتی انتخابات میں اگر امریکہ میں قیادت کی تبدیلی ہو بھی جائے تو چین کے بارے میں امریکی پالیسی میں کوئی بڑی تبدیلی نہیں آئے گی۔ ویب میگزین دی ڈپلومیٹ نے اپنے ایک ایڈیٹوریل میں لکھا ہے کہ چین سے متعلق بائیڈن انتظامیہ اور ٹرمپ انتظامیہ کے درمیان کسی پالیسی میں تبدیلی کے بجائے لب و لہجہ، انداز اور الفاظ کا فرق ہوگا۔ دوسری جانب چین کے سرکاری اخبار گلوبل ٹائمز کے مطابق چین کے بھارت اور جاپان کے ساتھ تعلقات اتنی تیزی سے خراب نہیں ہوئے جس تیزی سے چین کے امریکہ سے تعلقات خراب ہوئے ہیں۔ چین کے بھارت کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں، جبکہ جاپان کو عالمی وبا کے بعد دنوں میں معاشی ترقی کے لیے چین کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔
دوستو ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔